بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ راجہ صاحب۔ آپ کو پتہ ہے کہ ضلع گانچے کے اندر تاریخ میں پہلی دفعہ اشوک ونٹر فیسٹیول کے نام سے ایک بہت بڑا ایونٹ کا انعقاد اس وقت جاری ہے سٹی پارک خپلو میں۔ تو یہاں پر دیکھیں آپ وومن ایکسپو اور مختلف سٹال لگے ہیں، اس کے علاوہ اور برابر میں جو ہے آئس ہاکی کا باقاعدہ مقابلے جاری ہیں۔ دور دراز علاقوں سے، گانچے بر سے، تمام بالائی علاقوں سے بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں اور یہاں کے جو خوبصورت جو مناظر اور جو ماحول ہے اسے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ شکریہ نوری صاحب۔ انتہائی زبردست اور دلچسپ مقابلے بال لگوں سے گیم پڑ گیا لے ہوں پنچو اور بھی کہوں سے پارٹی میں نے پنچو دینے سے اچھا ہوں آئے گا سان اتی پور کر رہا ہوں پوچھا میں انشاءاللہ یہ فون ایسے دو بیسی ہو جو دینے پریکٹس نہ بینے جو اور پھر کوشش بینے جو کہ فائنل تک انشاءاللہ جائے گا جو اور یہ فائنل جیت کے جائے گا جو اور علاقے کا نام انشاءاللہ مشہور خصوصاً بہترین منصوبہ باہر آتے آئی سلیم پر جوان دیں گاما بلے تم شوقن چون رہے Thank you.